الحمد لله رب العالمين. کوئی آدمی میاں بیوی آپس میں پیار سے اجتماع سے پہلے پیار کر سکتے ہیں لیکن شرمگاہوں کو چومنا ناجائز ہے. یا جس منہ سے کلمہ پڑھتے ہو کہاں رکھو گے؟ پیشاب کی جگہ پر. یہی فائدہ ہے فلمیں دیکھنے کا. اور فلمیں دیکھو, یہ انگریزوں کی تعلیم ہے, انہوں نے تباہ و برباد کر. اسی وجہ سے آج کا نوجوان 20 سال میں ختم ہو جاتا ہے. فلمیں دیکھ دیکھ کے اس کی طاقت ہی ختم ہو جاتی ہے, شادی کے قابل بھی نہیں ہے. کہتے ہیں جی کہ اپنی بیوی سے آدمی آگے اور پیچھے دونوں سے جمع کر سکتا ہے. پیچھے سے جمع کرنے پر اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے, کہ من اتا فی دبر امرأته فعلیہ لعنت اللہ. جو آدمی عورت کو غلط استعمال کرتا ہے اس پر اللہ کی لعنت ہوتی. اب تمہاری مرضی ہے کہ اپنی بیوی کے باوجود لعنتی بنتے رہو تو اس کا ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اصل مشکل یہ ہے کہ آج کل ہم جس دور سے گزر رہے ہیں نا جی, یہ بڑی فحاشی اور عریانی اور بے حیائی کا دور ہے. فلمیں ہیں. اچھا پہلے تو لوگ پھر بھی فلم دیکھنے کے لیے جاتے تھے, اب تو آج ہر آدمی کے ہاتھ میں اور جیب میں موبائل ہے, جب چاہے فلم دیکھ لیں, جب چاہے جو چاہے دیکھ لیں. تو اس وجہ سے یہ ساری بے حیائی پھیل رہی ہے, ورنہ آج سے 10 سال پہلے بھی کوئی مسئلہ نہیں پوچھتا تھا. یہ مسائل اب پیدا ہوئے ہیں کیونکہ فلمیں دیکھ دیکھ کے یہ سیکھ رہے ہیں. اور کچھ بدبختی یہ ہے کہ شیعہ نے اپنے کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ جائز ہے, اور ان کے علاوہ بعد ہمارے یعنی مسلمان شیعہ بھی نہیں, انہوں نے بھی اپنی کتابوں میں لکھ دیا کہ جائز ہے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں مسلمانوں کو, ہر کلمے پڑھنے والوں کو, مرد عورت کو گناہوں سے محفوظ رکھے. کہتا ہے جی کہ شہوت سے بیوی کے قدم چومے جا سکتے ہیں, جو مرضی ہے چومو. تمہاری بیوی ہے جناب, کبھی استاد کے اور باپ کے تو نہیں چومے قدم. شرم آنی چاہیے آدمی کو, کوئی حیا تو ہو نا. سوال پوچھتے ہوئے بھی حیا آیا. ماں کے پاؤں تم نے کبھی نہیں چھوئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اصل بات وہی ہے, جب ہم دین چھوڑ دیں گے, گر جائیں گے, پھر یہی حال ہوگا. فلمیں دیکھیں گے, اس کے بعد جناب انگریزوں کی فلمیں, سیکسی فلمیں دیکھ کے ان نے بتایا ہے کہ پاؤں کی کس جگہ پر زبان پھیرے تو شہوت تیز ہوتی ہے, تو اس پر یہ حضرات عمل کرتے. ایسے نہیں چوم رہا, غرض کے لیے چوم رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہرحال ایسی باتیں مجھ سے نہ پوچھا کرو, مہربانی کر کے.